السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں حکیم ظفر اقبال ہوں پنڈی سے۔ پچھلا ایک ہفتہ مجھے شدید بخار اور کھانسی، گلا خراب اور انتہائی ایگزرشن یہ چیز رہی ہے مجھے۔ تو ڈاکٹر عثمان صاحب سے حسب معمول رابطہ کیا تو انہوں نے جو ہوپ واٹر اور شکر گزاری، جو کہ آلریڈی ہمیں پہلے پتہ بھی ہے، لیکن پھر بھی ان کے نئے سرے سے بتانے سے ہمیں بڑا حوصلہ اور ایک قسم کی دلجوئی ہو جاتی ہے۔ تو اس پر عمل کیا تو الحمدللہ یہ اس وقت آپ کے سامنے ہوں، فٹ فاٹ ہوں، اور تقریباً میں کہہ سکتا ہوں کہ 70-80% سے اوپر ہی میں ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آج میں اپنے کام کاج پر بھی گیا تو اس معاملے میں ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہماری رہنمائی کی اس اپنے نظام کی طرف، اور ڈاکٹر عثمان کا بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری اس معاملے میں رہنمائی کی۔